बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज जुम्मतुल मुबारक का दिन है और आज का दिन मोमिनों की ईद का दिन है। आज का सबसे खास और बड़ा वजीफा आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूं। आप सबकी बहुत तवज्जो चाहता हूं। ये अमल लोहे कुरानी का बहुत ही खास और मुस्तनद वजीफा है। जो बंदा भी सिर्फ ये 2 लफ्ज पढ़ता है, अल्लाह पाक पूरे साल के उसके दिनों को फेर देते हैं, उसके रास्ते की हर रुकावट को हटा देते हैं, मामलात को बेहतर नहीं बेहतरीन कर देते हैं। अल्लाह वालों, लोहे कुरानी की तख्ती आप लोगों ने बहुत सारे घरों पे, बहुत सारी दुकानों पर लटकी हुई देखी होगी, क्योंकि लोहे कुरानी के मायने अल्लाह रब्बुल आलमीन के सिवा सिर्फ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, वो भी अल्लाह पाक की अता से पता है। तो अल्लाह वालों, आप लोग अगर आज जुम्मतुल मुबारक के दिन रब की ज़ात पर यकीन और भरोसा करते हुए आप लोग लोहे कुरानी का ये अमल, ये वजीफा पढ़ लेंगे तो आपकी जिंदगी में इनकलाब आ जाएगा। आपकी दुख भरी जिंदगी अगर खुशियों में ना बदल जाए तो फिर मुझे कहना, आपकी तमाम की तमाम हाजात, दिल की हर मुराद 1 सेकंड के अंदर पूरी हो जाएगी। अल्लाह वालों, ये जुम्मतुल मुबारक के दिन का बहुत ही ताकतवर और मुजर्रब अमल है। इस अमल को इतना ज्यादा पढ़ा जाता है जुम्मतुल मुबारक के दिन कि अल्लाह वालों, मैं आपको क्या बताऊं। आज का ये वजीफा इतना खास और बेहतरीन है कि जिसने भी इस अमल को पढ़कर अल्लाह पाक से मांगा, मेरा अल्लाह पाक ने उसको हर चीज अता फरमा दी। घर, गाड़ी, बंगला, जिस चीज की भी हाजत करोगे, सिर्फ ये लोहे कुरानी पढ़कर अल्लाह रब्बुल आलमीन आपकी तमाम हाजतों को पूरा फरमा देगा। बहुत से बहन भाई तो थंबनेल पे यासीन लिखा हुआ देखकर ही भाग गए होंगे, क्योंकि उनको ये लगा होगा कि शायद आज हमें पूरी यासीन की सूरत पढ़नी है। अल्लाह वालों, आज का ये अमल मेरी तमाम उन बहनों, बेटियों, माओ, बुजुर्गों के लिए है जो कि परेशान रहती हैं, तंगदस्त रहती हैं। आज का ये अमल आप लोग सिर्फ एक बार पढ़ के देखिएगा, आप लोग खुद हैरान और परेशान हो जाएंगे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जब देने पर आता है तो इस तरह से नवाजता है। अल्लाह वालों, ये जुम्मतुल मुबारक के दिन का बड़ा ही खास और मुस्तनद वजीफा है। अल्लाह करीम ने कुरान मजीद में मौजूद हर लफ्ज का लफ्जी मायने बता रखा है, लेकिन लोहे कुरानी ये वो कलेमात हैं, अल्लाह करीम ने इनका आज तक कोई लफ्जी मायने नहीं बताया। अगर आपको लोहे कुरानी की कोई लफ्जी मायने बताता है तो समझ लें कि वो आपको गुमराह कर रहा है, आपको सीधे रास्ते से भटका रहा है, हटा रहा है, क्योंकि अल्लाह करीम ने कुरान मजीद में लोहे कुरानी के किसी लफ्ज का लफ्जी मायने नहीं बताया। अल्लाह वाले फरमाते हैं, इन अल्फाज के मायने अल्लाह और अल्लाह के हबीब के दरमियान एक पुख्ता राज है। अल्लाह फरमाता है कि जो बंदा बगैर इन अल्फाज के मायने जाने, बगैर इन अल्फाज का मतलब को जाने, बगैर सोचे समझे अल्लाह पाक पर यकीन और भरोसा करते हुए लोहे कुरानी पढ़कर अल्लाह से जो मांगता है, अल्लाह पाक अपनी शान अजीमी के मुताबिक, उसकी रहमतों के मुताबिक झोलियां भर भर के अता फरमाता है। अल्लाह अपनी अजमत के मुताबिक ख्वाहिशात को भी पूरा करता है। अगर अल्लाह अपनी अजमत के मुताबिक आपके रिस्क और दौलत में इजाफा करेगा तो सोचें कितना इजाफा होगा। सिर्फ शर्त यह है कि आपने इन अल्फाज को बगैर मायने जाने पढ़ना है और अल्लाह पाक की वहदानियत पर यकीन रखते हुए इस कामिल वजीफे को आज जुम्मतुल मुबारक के मुबारक दिन पढ़ना है। आपकी यकीन करें तमाम की तमाम हाजतें पूरी होंगी। आप जो भी वज़ाइफ पढ़ते हैं, विर्दो वज़ाइफ करते हैं, उन सब से जान छुटने वाली है। आज का ये अमल इतना तीर बहदफ है। सास बहू के लिए पढ़ सकती है, बहू सास के लिए पढ़ सकती है, शोहर बीवी के लिए पढ़ सकता है, बीवी शोहर के लिए पढ़ सकती है। नाफरमाना औलाद, नाफरमान शोहर के लिए, दुनिया के हर मकसद में कामयाबी के लिए ये वजीफा बेहतरीन अमल है। बास औकात बेटी के रिश्ते नहीं होते, लोग आते हैं देख कर चले जाते हैं, और बास औकात कोई चाचा, मामा, फुप्पो कोई ना कोई रुकावट बनकर खड़ा हो जाता है, आपके लिए मुसीबतें पैदा करता है, आपके रिश्तों में कोई ना कोई रुकावट बनकर खड़ा हो जाता है। आपके सामने जो कोई भी रुकावट खड़ा करता है
جو بھی آپ کا دشمن ہے یقین کرے سب کی چیخیں نکلنے والی ہیں۔ یہ اتنا خاص اور مستند وظیفہ ہے، بس آپ لوگوں نے آج جمعۃ المبارک کے دن اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ آپ چاہے تو صبح نماز فجر کے بعد پڑھ لیں، چاہے تو نماز جمعۃ المبارک کے بعد پڑھ لیں، چاہے تو نماز عصر مغرب عشاء کسی بھی نماز کے بعد آپ یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ نہ وقت کی کوئی پابندی ہے اور نہ ہی جگہ کی کوئی قید ہے، بس آپ لوگوں نے آج کا یہ وظیفہ اللہ والوں کے بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، آج کا یہ عمل اتنا تیر بہ ہدف ہے کہ جس بندے نے بھی آج کا یہ وظیفہ پڑھ لیا، اللہ رب العالمین اس کو اتنا زیادہ رزق قصیر اور رزق کریم عطا فرمائیں گے کہ اللہ والوں تصور سے باہر ہے۔ بس آج آپ لوگوں نے لوح قرآنی کا یہ وظیفہ لازمی پڑھنا ہے۔ یہ عمل اتنا تیر بہ ہدف ہے کہ جو بندہ بھی جمعۃ المبارک کے اس مبارک دن کو پڑھے گا، اللہ رب العالمین اس کو اتنا نوازیں گے کہ اس نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ اللہ والوں، آپ کے کاروبار اگر ٹھپ ہو چکے ہیں تو آئیں ایسا سچا عمل دو جو آپ کی زندگیوں کو چار چاند لگا دے گا۔ اللہ والوں، آپ لوگ اس عمل کو اللہ پاک کی ذات پر یقین کرتے ہوئے، بھروسہ کرتے ہوئے پڑھیں گے، دلوں میں وسوسے لے کر اس عمل کو نہیں پڑھیے گا۔ آپ لوگوں کا کامل یقین ہی آپ لوگوں کو آپ کی کامیابیوں تک لے کر جائے گا۔ اللہ والوں، آئیں وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آج کے اس خاص اور بابرکت عمل اور وظائف کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ لوگ ابھی تک اس چینل پر نئے ہیں اور آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا، خدا را اس چینل کو ابھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ اب اللہ والوں، ذرا دھیان سے عمل کو سمجھیں، جانیں، پھر کریے گا، انشاءاللہ فائدہ آپ لوگوں کو ضرور ہوگا۔ ویسے بھی جمعۃ المبارک کے دن جو شخص بھی 70 بار درود پاک پڑھتا ہے، اللہ رب العالمین اس کے 70 سال کے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں۔ اور دوسری روایت میں آتا ہے کہ جو شخص روز جمعہ 100 بار نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر درود پاک پڑھتا ہے، اللہ رب العالمین اس کی 100 حاجتیں پوری فرماتے ہیں، 70 آخرت کی اور 30 دنیا کی۔ یہ حدیث شعیب الایمان میں آئی، حدیث نمبر 3035 ہے۔ اللہ والوں، کوشش کریں کہ آپ لوگ روزانے کی بنیاد پر درود پڑھا کریں، لیکن جمعۃ المبارک کے دن پڑھنے کا خاص اہتمام کیا کریں، کیونکہ جمعۃ المبارک کا دن مومنوں کی عید کا دن ہے۔ تو اللہ والوں، پہلے آج جمعۃ المبارک کے دن کی خاص دعا کر لیتے ہیں۔ آپ سب لوگوں نے آمین ضرور بولنا ہے۔ اے میرے مالک و مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھے تیری شان کریمی کا واسطہ، تجھے تیرے پیارے حبیب سے محبت کا واسطہ، ہم سب کی بے بسی کو دور کر دے، ہم سب کی پریشانیوں کو دور کر دے، ہم سب کے رزق کو وسیع و عریض کر دے، ہمارے معاملات کو بہتر نہیں بہترین کر دے، ہم سب پر اپنی رحمت کی نظر فرما۔ آج جو کوئی بے روزگار ہے، جو جہاں سے بھی اس ویڈیو میں جڑا ہوا ہے، دعا کر رہا ہے، اگر وہ بے روزگار ہے تو اس کو خوشادہ روزگار عطا فرما، حلال ذرائع عطا فرما، بہترین روزگار عطا فرما۔ اگر کوئی بیمار ہے تو میرے مولا اس کو شفا کلی عطا فرما، اس کے گھر میں اگر کوئی بیمار ہے تو ان سب کو شفا عطا فرما، تندرستی عطا فرما، سب پر اپنی خصوصی نظر کرم فرما۔ جو مقروض ہے ان سب کے قرضوں کو غیب سے ادا فرما، اپنے غیبی خزانوں سے ان کے قرضوں کو ادا فرما دے، قرض سے نجات عطا فرما۔ میرے مولا گھر سے بے سکونی، بے برکتی کا خاتمہ فرما۔ آج مجھ سمیت ہم سب کی تمام نیک اور جائز حاجات کو اپنی غیبی خزانوں سے پورا فرما، جو مانگا مقدر فرما، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرما۔ بالخصوص میری وہ بہنیں جو ابھی تک رشتوں کے انتظار میں بیٹھی ہوئی ہیں، بہترین رشتوں کے اسباب پیدا فرما، ایسے اسباب پیدا فرما کہ میرے مولا ان سب کے رشتے بہترین ہو جائیں، اپنی خوشحال زندگی گزاریں، اپنی اس ازدواجی زندگی کو خوبصورت بنا لیں۔ یا رب ذوالجلال، جو میری بہنیں بے اولاد ہیں ان کو صاحب اولاد کر دے، جو کرائے کے مکان پر رہتے ہیں ان سب کو اپنا ذاتی آشیانہ عطا فرما، حج اور عمرے کی سعادت نصیب فرما، والدین کی خوب خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما، والدین کے لیے آسانی کرنے کی توفیق عطا فرما، ان کی نظروں کی ٹھنڈک بننے کی توفیق عطا فرما۔ میرے مولا بالخصوص غزہ اور فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما، وہاں پر رہنے والے، وہاں پر بسنے والے تمام مسلمانوں کی خیر فرما، ان کو اپنی پناہ میں لے لے، ان سب کو
जो भी शहादत हासिल कर रहे हैं उनको बुलंद रुतबा अता फरमा, उन सब के लिए मदद जारी फरमा दे, उन पर रहम फरमा दे, उन पर करम फरमा दे, हम सब मुसलमानों को एक कर दे, नेक कर दे, अपनी फिजा की बुलंद अता फरमा दे या रब्बे जुल जलाल, अपना निज़ाम अता फरमा दे, निज़ाम खिलाफत अता फरमा दे या रब्बे जुल जलाल। हम सब मुसलमानों को जो अभी तक कुफ्फार से बरसरे बेकार हैं, मेरे मौला उन सब के ऊपर अपनी खास नजर करम और नजर रहमत फरमा दे। जो मेरे मौला जिहाद नहीं कर पा रहे उन सब मुसलमानों को भी जिहाद करने की तौफीक अता फरमा और हम सब मुसलमानों को कुफ्फार के खिलाफ फतह और नुसरत से नवाज दे या रब्बे जुल जलाल। हमें मांगना नहीं आता, बिन मांगे अता फरमा, हम सब पे रहम कर दे, हम सब पर करम कर दे, हम सब की नजरें जो नजरें बद लग गई है उन सब नजरों को काट दे, हासिदीन की हसरत से बचा ले या रब्बे जुल जलाल। नामा अमाल सीधे हाथ में पकड़ने की तौफीक अता फरमा, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों के मुताबिक, उनकी सुन्नतों के मुताबिक अपनी जिंदगी को गुजारने की तौफीक अता फरमा। आमीन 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 या रब्बुल आलमीन। अल्लाह वालों, एक बार कमेंट सेक्शन में अपने पूरे नाम के साथ आमीन जरूर लिखिएगा। हो सकता है कि ये वीडियो हजारों लोगों तक जाए और आपकी आमीन अल्लाह रब्बुल आलमीन को पसंद आ गई तो हम सब का बेड़ा पार हो जाएगा। अब चलते हैं आज के इस खास और बाबरकत वजीफे की तरफ। आप लोगों ने अमल किस तरीके से करना है, हर एक बात बच्चों की तरह समझाने की पूरी कोशिश करूंगा। तो अल्लाह वालों, लाजमी दुआ भी करें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। जितना आप लोग दूसरों के साथ शेयर करेंगे अल्लाह रब्बुल आलमीन आप पर ज्यादा नजर करम फरमाएगा, आप पर ज्यादा नजर रहमत फरमाएगा। अब अल्लाह वालों, अमल किस तरीके से करना है जरा ध्यान से समझिएगा। आप लोग बास औकात चंद गलतियां कर जाते हैं, उनको समाअत कर लें। वजीफा पढ़ते वक्त दाएं बाएं नहीं देखना, मकसद कोशिश करें कि अपनी आंखों को बंद करके वजीफा करें और वजीफा होने के बाद अपनी आंखों को खोल लें। या फिर अगर आप लोग आंखें को खोल के करना चाहते हैं तो नजरें सिर्फ सजदे वाली जगह पर रखिएगा। जो मुसल्ले पर आप बैठे हुए जहां पर सजदा करते हैं वहीं पर अपनी नजरों को रखें या अपनी गर्दन को झुका लें। इस तरीके से वजीफा करें ताकि अल्लाह पाक की वहदानियत आप लोगों को मिल सके, रब की तवज्जो मिल सके। अदब के दायरे में बैठें। सबसे बड़ी बात, कोशिश करें कि अत्तहियात की हालत में बैठें। अगर आप लोगों का वजन ज्यादा है, अत्तहियात की हालत में नहीं बैठ सकते, पाँव सुन हो जाते हैं, सो जाते हैं, तो फिर आप लोग चौकड़ी मार के, जिसे आलती पालती भी कहते हैं, चौकड़ी भी कहते हैं, आप लोग वैसे बैठ जाएं। लेकिन बैठना अदब के दायरे में है, अपने आप को समेट के है, सर झुका कर बैठना है। और फिर आप लोगों ने जो है बावजूद जब आप लोग बैठ गए, फिर आपने सबसे पहले ना आप लोगों ने अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करनी है। बाज़ औक़ात हमारे गुनाह होते हैं जो हमारी पकड़ करवा लेते हैं। अल्लाह वालों, रब से हर रोज इस्तग़फ़ार करा करें, अल्लाह पाक से रोज वाला अपने गुनाहों की तौबा करा करें और अल्लाह वालों दिल से तौबा करा करें। दिल से निदामत अल्लाह पाक को पसंद है। ये नहीं कि रस्मी बस मुंह से अस्तग़फ़िरुल्लाह कह रहे हैं और दिल में कोई और ख्यालात चल रहे हैं। ऐसा इस्तग़फ़ार आपको फायदा नहीं पहुंचाएगा, सवाब दिलवा सकता है, फायदा नहीं पहुंचा सकता। फायदा हासिल करने के लिए तवज्जो जरूरी है, क्योंकि जब आप किसी से बात करते हैं, कोई दुनियावी इंसान है जिससे आप बात करेंगे तो तवज्जो जरूरी होती है। अगर आप लोग उसकी तरफ देख के बात नहीं करेंगे, मुतवज्जो नहीं होंगे और बात कर रहे होंगे, वो आपको इंपॉर्टेंस नहीं देगा। वो रब है, सबसे बड़ा बादशाह, हर किसी को बनाने वाला, कि हम उसके आगे अदब से नहीं बैठे। तो अल्लाह वालों, अदब से बैठे। बहुत सारे मेरे ऐसे बहन भाई मुझे कमेंट करते हैं कि हमारा जो अमल है, हमारा जो वजीफा है वो ज़ाया हो जाता है, हमें फ़ायदा नहीं होता। यार खुदा के बंदो, अपने सीने पे हाथ रखकर ये बात बोलो, यार रब की जो वहदानियत है, रब की जो रूहानियत है, जो रब इतनी 70 माह से ज़्यादा मोहब्बत करने वाला है, कि वो कुरान का फ़ायदा आपको नहीं पहुँचाएगा जब आप कुरान पढ़ेंगे। हमारे पढ़ने में गलती होती है ना, हम तो तहकीक करके आपको अच्छा ही बताते हैं, अच्छे से अच्छा बताने की कोशिश करते हैं। तो अल्लाह वालों, हम लोग तो आपकी खिदमत में अच्छे वज़ाइफ लेकर आते हैं, आप लोग गलती कर जाते हैं। कुरान आपको फ़ायदा क्यों नहीं देगा? कुरान हमेशा फ़ायदा देगा। तो लिहाजा अपने आप को ठीक करने की ज़रूरत है। अब आप लोगों ने क्या करना है, इस्तग़फ़ार कम से कम 70 बार करना है। 70 बार इस्तग़फ़ार करने के बाद नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पे आप लोगों ने दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई हिस्सा भी पढ़ सकते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या फिर आप लोग नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें।
ایک بار حصول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر بندے کا مقصد الگ ہے، ہر بندے کی حاجت الگ ہے۔ کوئی رزق کے لیے پریشان ہے، کوئی اپنے کاروباری مسائل کے لیے پریشان ہے، کوئی بیمار ہے شفا چاہتا ہے، کسی کی گاڑی خراب ہو گئی ہے، یا پھر کوئی مقروض ہے، یا کوئی کسی سے محبت کرتا ہے اور وہ نکاح کرنا چاہتا ہے، پسند کی شادی کرنا چاہتا ہے۔ آپ لوگ کسی بھی مسئلے میں گھرے ہوئے ہیں، آپ کا کوئی مقصد ہے، آپ کی کوئی حاجت ہے، بس آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے، اپنے مقصد کو ذہن میں رکھنا ہے اور فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اب آپ لوگوں نے یوں محسوس کرنا ہے جیسے اس دنیا جہان سے آپ کا تعلق ختم، آپ روضہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھ کر یہ خاص عمل، یہ خاص وظیفہ پڑھ رہے ہیں۔ اب اللہ والوں، آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ اب آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ کون سا عمل کرنا ہے، کون سا وظیفہ پڑھنا ہے؟ آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ یا ربنا پڑھنا ہے۔ یا ربنا کے معنی ہیں اے میرے رب۔ اللہ والوں، جب آپ لوگ رب کو پکاریں گے، جب آپ لوگ اللہ رب العالمین کو یا ربنا سے پکاریں گے تو رب کی رحمتیں، رب کی فضیلتیں آپ پر متوجہ ہو جائیں گی، اور جب رب کی رحمت آپ کی طرف ہو جائے، جب رب کی رحمتوں کا جو دھیان ہے وہ آپ پر ہو جائے گا تو اللہ والوں ہر دل کی حاجت پوری ہوگی۔ یا ربنا پڑھنے سے دل کو سکون ملتا ہے، یا ربنا پڑھنے سے رب کی مدد آ جاتی ہے، یا ربنا پڑھنے سے رب راضی ہو جاتا ہے۔ آپ لوگوں نے یا ربنا کو پہلے نمبر پہ پڑھنا ہے۔ کتنی بار پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے، اس کو سمجھ لیجئے گا۔ یا ربنا یہ ایک بار ہو گیا، یا ربنا یہ 2 بار ہو گیا، یا ربنا یہ 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے یا ربنا کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ یا ربنا کو صرف اور صرف 7 ٹائمز 7 بار پڑھنا ہے۔ صرف 7 بار آپ لوگوں نے یا ربنا پڑھ کے اللہ رب العالمین کو پکارنا ہے۔ جب یا ربنا کو 7 بار پڑھ لیں، اس کے بعد پھر آپ لوگوں نے دوسرے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ یا ربنا پڑھ لیا، اب دوسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے اللہ رب العالمین سے اپنے تمام گناہوں کی معافی مانگنی ہے، یعنی استغفار کرنا ہے۔ استغفار کی بہت ساری دعائیں ہوتی ہیں، آپ لوگ چاہے تو استغفر اللہ صرف اتنا پڑھ لیں، آپ لوگ چاہے تو اللہم اجرنی من النار پڑھ لیں، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم آپ چاہے تو یہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ آپ یہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ لیکن میں یہی کہوں گا کہ صرف استغفر اللہ پڑھ لیں۔ اگر آپ کے پاس وقت کم ہے تو صرف استغفر اللہ پڑھ لیں، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، بس اس طریقے سے آپ لوگ اس عمل، اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ استغفر اللہ 1 بار ہو گیا، استغفر اللہ یہ 2 بار ہو گیا، استغفر اللہ یہ 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے استغفر اللہ کو صرف اور صرف 70 بار 70 ٹائمز پڑھنا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم استغفار 70 بار پڑھتے تھے، کم و بیش زیادہ تر احادیث میں 70 بار کا ہی ذکر آیا ہے۔ اس کے علاوہ تو 7000 کا بھی ذکر ہے، لیکن اتنی زیادہ بار تو ہم نہیں پڑھ سکتے نا، تو کوشش کریں گے کہ کم سے کم جو تعداد ہے اس کو پڑھ لیا جائے۔ اچھا، اس عمل کو پڑھنے میں، مطلب استغفار کو پڑھنے میں آپ چاہے تو 70 سے زیادہ بھی پڑھ سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ بالکل جو تعداد بتائی جاتی ہے وہی پڑھی جاتی ہے، لیکن اس عمل میں، استغفر اللہ والے عمل میں آپ کچھ زیادہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ لیکن پڑھنا کس طریقے سے ہے؟ سب سے پہلے آنکھیں آپ کی بند ہو اور آپ لوگ کسی سے کوئی بات نہ کر رہے ہوں، اور آپ کا پورا دھیان اپنے عمل کی طرف ہو اور آپ اپنے گناہوں کے بارے میں سوچیں۔ جب آپ لوگ اپنے گناہوں کے بارے میں، اپنی خطاؤں کے بارے میں سوچیں گے تو خود بخود آپ کو رونا آنے لگے گا، خود بخود آنکھوں سے آنسو گرنا شروع ہو جائیں گے۔
دل آپ کا رنجیدہ ہو جائے گا، یہ سارا کچھ خود بخود ہونا شروع ہو جائے گا۔ اب اللہ والوں، آپ لوگ جب اتنی زیادہ کیفیت کو جمع کر کے پھر رب کو پکاریں گے، استغفر اللہ، رب سے کہیں گے کہ میرے مولا مجھے معاف کر دے، میں اپنے گناہوں کی پناہ مانگتا ہوں، توبہ کرتا ہوں، تو رب فوراً معاف کر دیتا ہے، اور صرف معاف نہیں کرتا، گناہوں کو نیکیوں سے تبدیل فرما لیتا ہے۔ ہم لوگوں کو اپنے گناہوں کو نیکیوں سے بدلوانا ہے تاکہ نیکیوں کا پلڑا ہمارا بھاری ہو سکے۔ اب آپ لوگوں نے استغفر اللہ پڑھ لیا، اس کے بعد اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ اس کے بعد استغفر اللہ پڑھنے کے بعد اب آپ لوگوں نے تیسرے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ رب کی بڑی ہی پیاری صفت ہے، رب کا بڑا ہی خوبصورت لیکن نام بہت جلالی ہے، اس نام کو پڑھنے کے بعد رب کی رحمتیں اپنے جلال میں آ جاتی ہیں اور آپ کی ہر حاجت کو پورا کر جاتی ہیں۔ آپ لوگوں نے یا قہارو یا جبارو، یہ دونوں نام رب کے قہر والے ہیں، یہ دونوں نام رب کی بہت زیادہ جلالت والے نام ہیں۔ آپ لوگوں نے کس طریقے سے پڑھنا ہے ذرا یہ دھیان سے ملاحظہ کیجئے گا۔ یا قہارو یا جبارو دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ ایک بار ہو گیا، یا قہارو یا جبارو دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ دو بار ہو گیا، یا قہارو یا جبارو دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ تین بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے یا قہارو یا جبارو کو صرف اور صرف آپ لوگوں نے 11 ٹائمز، صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ کوشش کریں پانی کا گلاس اپنے ساتھ رکھا کریں اور پانی پر دم کر دیا کریں، پانی پر پھونک مار دیا کریں، کیونکہ پانی پر دم کرنے سے آپ کے وظائف کی جتنی بھی روحانیت ہوتی ہے وہ پانی میں چلی جاتی ہے، اور پھر آپ لوگ جب اس پانی کو پئیں گے تو وہ تمام روحانیت آپ کے جسم میں داخل ہو جائے گی اور آپ کے جسم کے اندر سے تمام بیماریوں کو سب کے سب کو ہٹا دے گی، ختم کر دے گی۔ اللہ والوں، یا قہارو رب کا صفاتی نام ہے، رب کے 99 ناموں میں سے ایک نام ہے جس کے معنی ہیں بہت زیادہ غلبہ پانے والا یا زبردست قابو پانے والا۔ اللہ والوں، یہ اللہ کی وہ نام ہے، یہ وہ صفت ہے جو ہر چیز پر مکمل اختیار رکھتی ہے اور ہر مخلوق پر غالب ہے، غلبہ رکھتی ہے۔ اللہ والوں، یا قہارو پڑھنے کے فائدے آج میں آپ کو اگر بتانا شروع کروں نا تو یقین کریں ویڈیو بڑی لمبی ہو جانی ہے، لیکن آپ کو نام کی فضیلت کے متعلق تو پتا ہو کہ میں جو پڑھ رہا ہوں رب کی کون سی صفت کو طلب کر رہا ہوں، اس سے مجھے کیا ملے گا، وہ جو میں پڑھ رہا ہوں کیا میرے سمجھ میں آ رہا ہے، تو لہٰذا اس حساب سے آپ لوگ پڑھیں۔ یا قہارو یا جبارو یہ دونوں نام بہت خاص ہیں۔ یا قہارو کا کیا میں نے معنی بتایا آپ کو؟ بہت زیادہ غلبہ پانے والے اور ہر کسی پر قابو کرنے والا، ہر کسی سے افضل۔ تو اللہ والوں، جب آپ لوگ اس صفت کو پکاریں گے تو رب آپ کو بھی غلبہ عطا کرے گا، آپ بھی دوسروں پر غلبہ پا جائیں گے۔ اسی طرح سے رب العالمین کی جو دوسری صفت ہے یا جبارو، یعنی اپنی مرضی چلانے والا۔ اللہ والوں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ لوگ اپنی مرضی سے ہر کام اللہ رب العالمین سے کروا لیں، اللہ پاک آپ کی بات مانے، تو آپ لوگ یا قہارو اور یا جبارو کو پڑھیں۔ انشاءاللہ میرا اللہ پاک آپ کے لاڈ اور آپ کے نخرے اٹھائے گا۔ اب اللہ والوں، وہ رب کو 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا ہے، تو لہٰذا خود سوچ کے دیکھیں کہ رب کی جو روحانیت ہے، جو رحمانیت ہے، وہ کتنی وسیع و عریض ہے۔ اب آپ لوگوں نے آخر میں کیا کرنا ہے؟ یہ آخر میں جو آپ لوگوں نے عمل کرنا ہے، یہ دو بڑی ہی خاص صفتیں ہیں، یہ دونوں صفتیں بڑی کمال کی ہیں، کیونکہ ان دونوں کے معنی پوری دنیا میں کسی کو نہیں پتا، رب کے علاوہ اور رب کے پیارے محبوب کے علاوہ کوئی نہیں جانتا کہ الف لام میم کے کیا معنی ہیں، اور یاسین، صرف یاسین، پوری سورت نہیں پڑھنی، صرف یاسین پڑھنا ہے، ان کے کیا معنی ہیں۔ الف لام میم اور یاسین یہ لوح قرآنی ہے، ہر بندہ جانتا ہے، اور اپنے گھروں میں بھی لوح قرآنی کی تختیاں لٹکائی جاتی ہیں۔ تو اللہ والوں، آپ لوگ اس عمل، اس وظیفے کو پڑھنے کی کوشش کریں، تو پھر دیکھیں کہ آپ کے ساتھ کیسے معجزات ہوتے ہیں، اللہ پاک آپ کی کس طرح سے مرضی چلائے گا۔ تو اللہ والوں، آپ لوگوں نے کس طریقے سے کرنا ہے، کس طریقے سے اس وظیفے کو پڑھنا ہے، ذرا سمجھ لیجئے گا۔ الف لام میم اور یاسین دونوں کو ملا کر پڑھا تو ایک بار ہو گیا، الف لام میم اور یاسین دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ دو بار ہو گیا، الف لام میم اور یاسین دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ تین بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے الف لام میم اور یاسین کو صرف ایک تسبیح کی صورت میں پڑھنا ہے، یعنی 100 بار پڑھنا ہے۔ 100 ٹائمز آپ لوگوں نے الف لام میم اور یاسین پڑھنا ہے، اور پانی پہ دم کر دینا ہے، پھونک مار دینی ہے۔ اس کے بعد اتنا ہی درود پاک پڑھ لے جتنا آپ نے اول پڑھا تھا،
कोशिश करें अव्वल आखिर 11 बार दुरूद पाक पढ़े और फिर उस पानी को आप लोग पी जाए। अब हम लोग करते क्या है कि उस पानी को ना हम एक घूंट खुद पी लेते हैं, एक घूंट उस दूसरे को, एक घूंट तीसरे को, इस तरीके से पूरा घर उस एक घूंट पानी को पी लेता है एक एक करके। अल्लाह वालों, आप अमल पढ़ रहे हैं, पहले आप उस पानी को पी लें। दूसरों के लिए अमल कर रहे हैं तो अमल कोई इतना बड़ा थोड़ी है, 2-3 मिनट का वजीफा है, पढ़ के उसको भी पानी पिला दें। इससे होगा क्या? इससे होगा ये कि पूरी पूरी रूहानियत आपको मिलेगी, पूरी पूरी रूहानियत उनको मिलेगी। क्योंकि हम लोग सुबह से लेकर शाम तक जो हम लोगों का सब रोज गुजरते हैं, अल्लाह वालों आप भी जानते हैं कि हम लोग किन लोगों में बैठते हैं, किन दोस्तों में बैठते हैं और हम लोग किस तरीके से अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं। वो पानी का एक घूंट ना मेरे लिए काफी होगा, ना मेरे घर वालों के लिए काफी होगा। तो बेहतर ये पूरा गिलास पानी का आप लोग खुद पिए। दूसरों के लिए वजीफा पढ़ेंगे तो आप लोगों ने पूरा गिलास उसको पिलाना है, तभी आपके ऊपर असर करेगा, बीमारियां खत्म करेगा, जादू जिन्नात काटेगा। आप लोग यकीन करें, मजा आ जाएगा, दुआएं दोगे मुझे कि वाकई कोई अमल, कोई वजीफा बताया था। ये ऐसा तेज तरीन वजीफा आपको बताकर जा रहा हूँ। और इस वीडियो को दूसरों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। और आपने वहीं बैठे बैठे दुआ लाजमी मांगनी है, मुसल्ला छोड़ना नहीं है, दुआ मांगनी है। दुआ आराम आराम से मांगनी है, पूरे अच्छे अंदाज से मांगनी है, पूरे अखलाक और इखलास के साथ मांगनी है। हम लोग दुआ मांगने में ही पता नहीं क्या जल्दबाजी कर जाते हैं। अल्लाह पाक बस हम लोगों को समझने की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें हमेशा सिराते मुस्तकीम पर चलाए, हम पर अपनी फजल की बरसात फरमाए। अब अल्लाह वालों, इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी हम लोगों की। इसी तरीके से नए और अच्छे वज़ाइफ देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।